अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज मैं आपको नए चूज़े जब हम ख़रीदते हैं तो उस वक़्त कौन से इम्पोर्टेंट्स काम हैं जो आपने फ़ौरन करने हैं, उनके बारे में आपको थोड़ा सा ब्रीफ़ करूँगा कि जब भी आप नए चूज़े ख़रीदें तो अमूमन देखा गया है कि लोग चूज़े तो ख़रीद लेते हैं लेकिन उनकी केज की तैयारी या बाकी तैयारियां कंप्लीट नहीं होती, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम बनता है और उनके चिक्स जो हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं। तो आज इसी चीज़ को हम डीपली डिस्कस करेंगे और वीडियो के एंड पे आपको मैं एक बहुत ही प्यारी सी चीज़ बताऊंगा। तो अभी मैं आपको ये बता रहा हूँ दोस्तों कि जब चिक्स आपके पास पहुँचने हों उससे पहले पहले आपने अपना केज मुकम्मल तैयार कर लेना है, क्योंकि देखा ये है कि बाज़ लोग कहते हैं यार केज तैयार है, कोई इशू नहीं है केज का, बस चिक्स आएंगे तो कर लेंगे सारा कुछ, तो किसी भी केज में हम डाल देंगे टेम्परेरी तौर पे। तो दोस्तों, जब चिक्स आपके पास आते हैं एक सफ़र करके, एक कहीं से भी वो शिफ्ट होते हैं, तो उनकी फीलिंग्स को आप समझें कि जैसे इंसान एक जगह से दूसरी जगह जब जाते हैं तो उनको बाज़ दफ़ा दिल नहीं लगता वहाँ पे, बाज़ दफ़ा हमें वो जगह पसंद नहीं आती, खाने पीने को दिल नहीं करता, भूखे रहते हैं, उदास हो जाते हैं। इसी तरीके से ये भी एक जानदार है। इसी लिहाज से आपने इनके एहसासात व जज्बात को समझना है और इनके एहसासात व जज्बात को समझते हुए अपने चिक्स को आपने वार्म किस्म का वेलकम करना है। जैसे कि कोई स्पेशल चीज़ आती है तो उसके लिए आप उसका बहुत दिल से खुशामदीद कहते हैं, ऐसे आपने चिक्स को वेलकम करना है। तो उसके लिए आपके केज की मुकम्मल तैयारी पहले से हो, केज साफ़ सुथरा हो, ये ना हो कि पहले से वो केज गंदा हो और आप उसी केज के अंदर उससे कहें यार कोई मसला नहीं है, आज छोड़ देते हैं, कल परसों कर लेंगे या इस केज की बाद में सफाई कर लेंगे। तो वार्म वेलकम के लिए ज़रूरी है कि केज आपका तैयार हो और उसकी सफाई वगैरह भी प्रॉपर की हुई हो। तो दोस्तों, उसके बाद जब चूज़े पहुंचते हैं हमारे पास तो उनकी कैफियत ये होती है, सफ़र करने के बाद अपनी कंडीशन देखें। जब हम लोग सफ़र करते हैं तो सफ़र के बाद हमें थकावट फ़ील होती है, हमें ज़रूरत होती है कि हम आराम करें, कोई अपनी मंजिल पे पहुंच के आराम करें, हमें अच्छा खाना मिले, हमें अच्छा पीना पानी मिले, ठीक है। ये सारी चीज़ें रिक्वायरमेंट होती है इंसान की। इसी तरीके से ये जानदार चीज़ जो जिनसे हम बहुत प्यार करते हैं, चूज़े जो हैं नन्हे मुन्ने से होंगे, तो इनको जब हमने शिफ्ट करना है एक जगह से दूसरी जगह पर, तो आपके लिए ज़रूरी है कि पहले से आप उनके टेम्परेचर का इंतज़ाम करके रखें। जो टेम्परेचर इनको रिक्वायर्ड है उनकी एज के मुताबिक, ये मेरी वीडियोस के अंदर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं कि किस चूज़े को कौन सा टेम्परेचर किस एज में रिक्वायर्ड है। तो आपने उसके मुताबिक उन चूज़ों की एज को मद्देनज़र रखते हुए टेम्परेचर एडजस्ट करना है। दोस्तों, टेम्परेचर एडजस्ट करने के लिए W1209 थर्मोस्टेट को मैं प्रेफर करता हूँ, रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि ये एक ऐसा थर्मोस्टेट है जो बहुत बेहतरीन है। इसकी मुकम्मल सेटिंग्स भी मेरी दूसरी वीडियोस के अंदर अवेलेबल है और इसकी कॉस्ट भी पाकिस्तान के अंदर इंतहाई मुनासिब है। तो ये थर्मोस्टेट आप ज़रूर अपने केजेस के अंदर लगाएं, अपने इंक्यूबेटर के अंदर यूज़ करें, ब्रूडर्स के अंदर यूज़ करें। तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं कि ये एक तो आपकी बिजली को भी फिनंशियली वो कम करता है, मतलब ये कि टेम्परेचर पूरा होता है तो आपके बल्ब्स को ऑफ़ कर देगा, इससे आपकी बिजली की में बचत होगी और टेम्परेचर भी वेल मेंटेन्ड रहेगा। तो इसलिए दोस्तों, मैं ये कहता हूँ कि आप अपने ब्रूडर्स के अंदर या अपने केजेस के अंदर W1209 थर्मोस्टेट को लगाएं और इसकी इंस्टॉलेशन करें। इसकी मुकम्मल सेटिंग मेरी वीडियो के अंदर अवेलेबल है, वो आप देखें। तो जो ही चिक्स आपके पास पहुँचें, इनको प्रॉपर टेम्परेचर दें। इनके केज की सफाई के साथ साथ जो पानी के बर्तन हैं, जो खुराक के बर्तन हैं, उनकी पहले से ही आप अच्छी तरह से सफाई करके उनको सर्फ वगैरह के साथ धो के फ़्रेश किस्म का इंतज़ाम करें और फ्रेश किस्म की फ़ीड आप उनको आगे रखें।
اور اگر سفر انہوں نے لمبا کیا ہے چکس نے، تو ان کے لیے آپ پانی کے اندر ایک تو نیم گرم پانی رکھیں ان کے آگے، اور اس نیم گرم پانی کے اندر کوئی بھی آپ اینٹی بائیوٹک یوز کر سکتے ہیں، آپ وٹامنز یوز کریں، آپ میڈیسن وغیرہ جیسا کہ پیناڈول ہے، سیپٹرون ہے، یہ جو میڈیسنز ہیں، یہ میڈیسن سفر کرنے کے بعد عموماً ریلیکس کرتی ہیں انسان کو بھی اور چوزوں کو بھی ریلیکس کریں گی، تھکاوٹ ان کی دور ہوگی، ان کے اندر جو کمزوری ہوئی ہے اس کو بلڈ اپ کرے گی۔ تو دوستو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب چکس ہمارے پاس پہنچ گئے، آپ نے جن حضرات سے یہ چوزے خریدے ہیں ان سے یہ پوچھ لیں کہ آپ نے ان کی فلیشنگ کب کی ہے، آپ نے ان کی میڈیکیشن کون سی کی ہے، آپ نے مزید یہ پوچھ لیں کہ ویکسینیشن کون سی اور کب کی ہے۔ تو ان ساری چیزوں کا سوال آپ اپنے جن سے چوزہ خرید رہے ہیں ان سے ضرور کریں، تو وہ جو بھی آپ کو جواب دیں اس کے مطابق پھر آپ نے اگلا لاہے عمل تیار کرنا ہے، اگلا ڈائٹ پلان تیار کرنا ہے کہ آپ نے ان کی فلیشنگ کب کرنی ہے، آپ نے ان کو ویکسینیشن کب کرنی ہے، آپ نے ان کی میڈیکیشن کون سی اور کب کرنی ہے، یہ سارا کچھ پھر آپ اپنا لاہے عمل اس کے مطابق تیار کر لیں۔ تو دوستو فلیشنگ جو ہے اس کا بھی مکمل طریقہ میری ویڈیو کے اندر موجود ہے، آپ وہ بھی فلیشنگ کا بھی چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی انتہائی ضروری ہے چکس کے لیے۔ اور فلیشنگ کا طریقے کے ساتھ ساتھ جب سفر کیا ہو چکس نے یا سفر کروانا ہو انہوں نے، اس سے 1-2 دن پہلے اور 1-2 دن بعد میں چوزوں کی فلیشنگ ہرگز نہ کریں، کیونکہ ایک تو سفر کی تھکاوٹ اور دوسرا سفر کی تھکاوٹ کے ساتھ کمزوری، اور فلیشنگ جو قدرتی طور پہ ہم کرتے ہیں اس عمل کے دوران بھی چکس کے اندر تھوڑی سی کمزوری پیدا ہوتی ہے، اور فلیشنگ کے فوراً بعد ان کو اینٹی بائیوٹک یا وٹامنز وغیرہ دیے جاتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آپ نے ان کی ہرگز فلیشنگ نہیں کرنی جب وہ چکس سفر کر کے آئے ہوں یا جنہوں نے سفر کرنا ہو، اس ٹائم آپ نے ان کو فلیشنگ نہ کروائیں، بلکہ 1-2 دن پہلے اور 1-2 دن بعد فلیشنگ ضرور کریں۔ تو دوستو وٹامنز ان کو پراپرلی آپ دیں، جب آپ کے پاس چکس پہنچ جائیں آپ نے مکمل ان کا سارا سیٹ اپ بنا دیا، آپ نے ان کی ایڈجسٹمنٹ کر دی، ٹمپریچر ایڈجسٹمنٹ کر دیا، آپ نے ان کا مکمل لے آؤٹ تیار کرنے کے بعد جب آپ نے ان کا وارم ویلکم بھی کر دیا، سارا کام آپ نے کر لیا، تو اس کے بعد پراپرلی آپ ان کا شیڈول بنا لیں، ان کی ویکسینیشن کا شیڈول بنا لیں۔ ویکسینیشن کے ریلیٹڈ بھی میری ویڈیوز اویلیبل ہیں کہ ویکسینیشن آپ نے کیسے کرنی ہے، ان چکس کو کیسے کرنی ہے، مرغیوں کو کیسے کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ویکسینیشن کا ڈیوریشن وہ 1 مہینے سے کم نہ ہو اور 3 مہینوں سے زیادہ نہ ہو، اور اگر آپ نے ایک دفعہ NDIB ویکسینیشن کی ہے، دوسری دفعہ ND لسوٹا کر لیں، تیسری دفعہ ND کلون کر لیں۔ اس طرح سے ویکسینیشن بھی وہ بھی چینج ہونی چاہیے، ہر دفعہ ویکسینیشن چینج کریں۔ تو یہ سارے کا سارا جب آپ ٹائم ٹیبل بنا لیں تو پھر انشاءاللہ تعالی آپ کے چوزے جو ہیں وہ صحیح پلیں گے، اور ایکسپائرٹی کے بھی چانسز کم سے کم ہوں گے، اور دوسرا آپ کی بیماریوں کے بھی چانس کم سے کم ہوں گے۔ ان کی صفائی کا خاص خیال رکھیں، پانی اور خوراک وغیرہ وہ پراپرلی آپ ان کو ان کا بھی شیڈول بنا لیں، اس کے مطابق دیں، تو انشاءاللہ تعالی پھر آپ کے چکس جو ہیں وہ ایکسپائر نہیں ہوں گے، کوئی پرابلم نہیں آئے گی، اور بہترین طریقے سے آپ کے چکس پلیں گے۔ اس ساری ویڈیو کے اندر جو سب سے مین چیز ہے جو میں نے آبزرو کی ہے وہ یہی ہے کہ جب چکس آپ لیں تو ان کا ویلکم ایک اچھے انداز سے کریں، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جب آپ ویلکم کریں تو انگلش کی اس کوٹیشن کو یاد رکھیں، وہ کہتے ہیں کہ فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن۔ تو چکس کو بھی اسی چیز کی ضرورت ہے کہ آپ ان کو فرسٹ امپریشن جو ہے وہ اچھا دیں، اچھا ویلکم کریں،
تو انشاءاللہ تعالی جو ہی ان کے اوپر فرسٹ امپریشن آپ کا اچھا پڑے گا تو وہ پھر کھائیں پئیں گے بھی. اور یہ جو گلا شکوہ لوگ کرتے ہیں کہ جناب چکس میرے پاس پہنچے ہیں تو ایکٹیو اور ہیلدی تھے لیکن ابھی وہ کھا پی کچھ نہیں رہے، اور دوسرے چوتھے دن یہ رپورٹیں آنی شروع ہو جاتی ہیں کہ جناب وہ بیمار ہو گئے، پھر مرنے کی رپورٹیں آ جاتی ہیں کہ جناب وہ مر گئے. تو اس سارے واقعے کو جب آپ اہمیت دیں گے، خاص اس کو اہم کریں گے، تو پھر انشاءاللہ تعالی یہ والی نیوز ہوتی ہے ایسی نیوز نہیں آئے گی. پھر انشاءاللہ گڈ نیوز ہی آئے گی کہ چکس آپ کے پلیں گے اور آپ کو اچھا آؤٹ پٹ بھی دیں گے. اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی بھی ایشو نظر آتا ہے، کسی بھی وقت چکس کے اندر آپ دیکھتے ہیں چوزے ڈھیلے ہیں، چوزے مر رہے ہیں، چوزوں کو کوئی اور ایشو نظر آ رہا ہے، تو فوری طور پہ آپ اس کو ریزالو کرنے کی پوری کوشش کریں. تو انشاءاللہ اگر آپ ٹائملی وہ کام کریں گے تو پھر وہ کام بہتر ہو جائے گا. جیسا کہ وہ کوٹیشن ہے انگلش کی، "A stretch of time saves 9". تو اگر آپ اسی طرح سے لیٹ کر دیں گے تو پھر وہ اسٹریچ جو ہے وہ بھی ٹائم پہ نہیں ہوگا اور پھر کام مشکل ہو جائے گا. تو دوستو آپ کو چاہیے کہ وقت پر انفارمیشن اور پری انفارمیشن رکھیں، تو انشاءاللہ تعالی پھر آپ کو کسی میدان میں پرابلم نہیں آئے گا. لیکن اگر آپ بیماری آنے کے بعد سوچیں گے، سرچ کریں گے کہ اس پرابلم کا سلوشن کیا ہے، تو وہ پھر مشکل ہو جاتا ہے. اس وجہ سے میری خواہش ہے کہ آپ میری ویڈیوز کو واچ کرتے رہیں اور علم حاصل کریں زیادہ سے زیادہ، اور ان پرابلمز کو ٹیکل کریں. تھینک یو ویری مچ.